السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لا تسألن يومئذ عن النعيم. ناظرین کرام، میں نے سورہ تکاثر سورہ نمبر 101 کی آخری آیت، آیت نمبر 8 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج میری نشست کا عنوان ہے موبائل فون کے نقصانات. آپ دیکھ لیجئے، ہمیں اور آپ کو موبائل کے ذریعے ایمان بالغیب میں آزمایا جا رہا ہے، یعنی ہم اور آپ اکیلے ہوتے ہیں تو ایمان بالغیب آزمایا جا رہا ہے. بغیر دیکھے ہوئے غیب کی چیزوں پر یقین رکھنا وہ موبائل فون کے ذریعے ہو رہا ہے. آپ موبائل فون چیک کر لیجئے، لوگوں کا اخلاق پتہ چل جائے گا کون کتنے پانی میں ہے. آج کل لوگوں کا اخلاق کہاں ملے گا؟ موبائل فون میں. موبائل فون کیا ہے؟ چھوٹے بچے کے ہاتھ میں موبائل دے دیجئے تو رونا بند، اور بڑے بچے کے ہاتھ میں موبائل دے دیجئے تو رات بھر سونا بند. وہ سوئیں گے نہیں، رات بھر لگے ہوئے ہیں. تو موبائل فون کے فائدے بھی ہیں لیکن نقصانات بہت زیادہ ہیں. وقت کی بربادی، وقت بہت برباد ہو رہا ہے. یاد رکھیے، وقت ایک بڑی نعمت ہے اور ہم اور آپ اگر برباد کریں گے تو دھوکے میں ہیں. صحیح بخاری کتاب الرقاق کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6412، نعمتان مغبور فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ. دو نعمتیں ایسی ملی ہوئی جس میں اکثر لوگ دھوکے میں ہیں، ایک صحت ہے اور ایک خالی وقت ہے. خالی وقت کو ہم اور آپ برباد کر رہے ہیں. جب سے موبائل فون آیا لوگ کٹتے جا رہے ہیں، خاندانی نظام بگڑتا جا رہا ہے، وقت کی اہمیت ختم ہوتی جا رہی ہے، شادی شدہ زندگی بیکار ہو رہی ہے، برباد ہو رہی ہے. ہم اور آپ دور والوں کے لیے نزدیک ہیں، نزدیک والوں کے لیے دور ہو گئے ہیں. ایک ہی بستر پر میاں بیوی موجود ہیں، خاندانی زندگی بگڑ رہی ہے. وہ اس طرف ہے اپنے موبائل فون میں، وہ اس طرف ہے اپنے موبائل فون میں. موبائل فون ہمارے گھروں کے اندر ہے اور لوگ ایک دوسرے کو بلاتے ہیں تو موبائل پر بلاتے ہیں، ادھر آ جائیے، ادھر آئیے، آئیے بیٹھیے. خاندانی نظام بگڑ رہا ہے. ایک بچے سے ماسٹر صاحب نے پوچھا، بیٹا تو کیا بنے گا؟ تو میں چاہتا ہوں کہ میں موبائل بن جاؤں. کیوں؟ اس لیے کہ ابا کو موبائل کے لیے وقت ہے لیکن میرے لیے وقت نہیں ہے. تو دیکھا آپ نے نقصانات. ہمارے بچے بگڑ رہے ہیں، آپ دیکھ لیجئے گا، ہماری بیٹیاں بگڑ رہی ہیں، غلط استعمال ہو رہا. بیٹے بگڑ رہے ہیں، غلط استعمال ہو رہا. فون پر سب کنیکشن ہو جاتا، فوٹو ووٹو آ جاتے، ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، اجنبی لوگوں سے تعلقات بن جاتے ہیں، اس لیے موبائل فون کا غلط استعمال ہو رہا. کئی ایسے واقعات ہیں ہمارے سامنے کہ موبائل فون نے لوگوں کی زندگی برباد کر دی. آپ دیکھ لیجئے، سیلفی لینے کا بھوت سوار ہے. لوگ ایسی جگہ پہ سیلفی لیتے ہیں اپنے موبائل سے کہ اپنی زندگی دے دیتے ہیں، ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. موبائل فون پر ہیں، واٹس اپ پر ہیں، چل رہے ہیں، گڈھا آیا اسی میں گر گئے، ٹرین سے کٹ گئے. کئی جگہ پہ ایسا ہوا، روڈ پہ چل رہے ہیں، موبائل فون میں دیکھتے چلے جا رہے ہیں، مسئلہ گڑبڑ ہو رہا. عبادت میں بھی خلل ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دعائیں پڑھنے سے پہلے ہم اور واٹس اپ چیک کرتے ہیں، گھنٹی بجتے رہتی، بھائی کس کی گھنٹی بجی، کیا ہوا. نقصانات ہیں کہ نہیں؟ پہلے جو باپ تھا موبائل، نوکیا باپ، وہ باپ بہت اچھا تھا. اب جو بیٹا آ گیا نا اسمارٹ فون، یہ سب کو برباد کرنے میں لگا ہوا. اس لیے ذرا اپنے بچوں کو ذرا سنبھال کے رکھیے، خود بھی سنبھل کے رہیے. اور آنکھ میں تو ابھی چشمے لگ گئے بھائی، اور لوگ تنہائی میں ہو گئے. علم یعلم بان اللہ یرا، سورہ الگ سورہ نمبر 96 آیت نمبر 14. کیا وہ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے؟ ہم اور آپ ادھر ادھر تاکتے رہتے ہیں موبائل فون میں، جو گندی چیزیں دیکھتے ہیں. کتنے نوجوان برباد ہو گئے، شادی کے لائق نہیں بچے. میرے بھائیو، گناہ کرتے وقت لوگ ادھر دیکھ رہے ہیں، ادھر دیکھ رہے ہیں، پیچھے دیکھتے ہیں، آگے دیکھتے ہیں، کاش کے اوپر دیکھ لیتے. کوئی دیکھے نہ دیکھے مگر اوپر والا دیکھ رہا ہے. اس لیے ذرا موبائل فون کا استعمال صحیح کیجیے گا. یہ ہاتھ اور پاؤں جتنے ہیں سب ہمارے خلاف گواہی دیں گے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم میں سی سی ٹی وی کیمرہ لگا دیا ہے اور یہ سب ہمارے خلاف ہیں. آپ غور کرتے ہوئے چلیں، یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم بما کانوا یعملون، سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 24. کہ اس دن یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم، زبان، ہاتھ اور پاؤں سب گواہی دیں گے. وہاں کوئی کام نہیں آئے گا، چمڑا ہمارے خلاف گواہی دے گا. تو مزہ بہت آتا. بٹن ہم اور آپ دباتے ہیں، ادھر ادھر چیزیں دیکھ رہے ہیں، کہیں کہیں پر جھگڑا بھی ہو جاتا، فسادات ہو جاتے ہیں، ادھر ادھر کے فوٹوز بغیر تحقیق کے ہم اور آپ بھیجتے رہتے ہیں موبائل فون کے ذریعے. لوگ ایک دوسرے کو شیئر کرتے ہیں اور بولتے ہیں جو اتنا شیئر کرے گا اس کا فائدہ ہوگا. ہاشم معاملہ کی لمبی داڑھی ہے، پھر اسی طرح معین علی کی لمبی داڑھی ہے، اس کی بیوی پردے میں ہے. ارے بھیا، پہلے خود عمل کیجئے، لمبی داڑھی رکھیے، دوسرے کو شیئر کیوں کر رہے ہیں؟ بلا تحقیق ادھر ادھر خبر بھیجتے رہتے، کہیں کہیں فسادات ہو جاتے ہیں. کیوں؟ ہم اور آپ تحقیق نہیں کرتے. حدیث میں ایسی چیزیں ذکر کی جا رہی ہے جو صحیح نہیں ہے، لیکن بولتے ہیں ارے صحیح مسلم میں ہے، صحیح بخاری میں ہے. ارے بھائی، اس کی تحقیق کیجئے. علماء سے لوگ کٹ گئے ہیں، شیخ گوگل، شیخ یاہو ہو گئے، ایک دو مسئلہ جان نہیں گئے، علماء سے لڑتے رہتے ہیں. تو موبائل فون کے فائدے کم، نقصانات بہت زیادہ ہیں.
एक बड़ी नेमत है जिसका गलत इस्तेमाल हो रहा है, उससे बच के रहिए। अल्लाह हम सबको सही इस्तेमाल की तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।